السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. سورة البقرة کی یہ آیتیں تھیں آیت نمبر 260 سے 264 تک جس کی تلاوت کی توفیق اللہ تعالیٰ نے اپنے اس بندے کو عنایت فرمائی. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے قبول فرما لیں. اب ہمیں ان آیات بینات میں ہمارے لیے کیا ڈائریکشنز موجود ہیں, کیا احکامات ہیں, اس کو ہم دریافت کریں اور اپنی زندگی کے پیٹرن کو اس کے مطابق ڈھالیں. اس کے لیے سب سے پہلے کوشش یہ کرتے ہیں, کیونکہ ہم نے ہی کتاب اللہ سے دوریاں پیدا کر لی ہیں اور اس کی ایسی زبان جو بڑی آسانی سے سمجھی جا سکتی تھی, عرش اعظم سے جو عربی مبین نازل ہوئی تھی سیکھی جا سکتی تھی, کسی وجہ سے کوتاہی ہو گئی. اب ضرورت اس بات کی پیش آ رہی ہے کہ ہم اپنے الفاظ میں ان آیات بینات کی ترجمانی کی کوشش کریں, حالانکہ ہم یہ جانتے ہیں کہ یہ ایسا کام ہے جو ہم کر نہیں سکیں گے, لیکن پھر بھی سمجھنے کی خاطر کوشش کرتے ہیں اور اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ ہماری مدد فرمائے اس معاملے میں, اور اس کے استعان کی ہمیں زبردست ضرورت ہے. ترجمانے کی خاطر کوشش کرتے ہیں اللہ کے نام سے. اور جب حضرت ابراہیم نے فرمایا کہ اے میرے رب مجھے دکھائیے کہ کس طرح آپ حیات ڈالیں گے مردے میں, رب تعالیٰ نے پوچھا کیا تمہیں ایمان نہیں؟ حضرت ابراہیم نے عرض کیا کہ نہیں, یہ بات نہیں, بلکہ میرے قلب کو اطمینان آئے. رب تعالیٰ نے فرمایا کہ چار قسم کے پرندے لو, انہیں اپنے ساتھ ہلا لو اور پھر ان کے پارٹس ہر پہاڑ پہ رکھ دو اور پھر ان کو کال کرو, وہ اڑتے چلے آئیں گے تمہارے پاس اور اچھی طرح جان لو کہ اللہ غالب حکمت والا ہے. مثال ان لوگوں کی جو کنٹریبیوٹ کرتے ہیں یا خرچ کرتے ہیں اپنے مال کو اللہ کی راہ میں, جیسے کہ مثال ایک دانے کی ہو جس میں سے سات بالیاں اگیں اور ہر بالی میں 100 100 دانے ہوں اور اللہ ملٹیپل کرے اس سے بھی زیادہ جس کے لیے چاہے, اور اللہ انفینائٹ واسع علیم ہے, ایکسپانشن دیتے ہی جاتا ہے, علم والا ہے. وہ لوگ جو خرچ کرتے ہیں اپنے مال کو اللہ کی راہ میں اور پھر اس کو فالو نہیں کرتے جو انہوں نے خرچ کیا, احسان بھی نہیں جتاتے اس کے فالو میں اور نہ فیلنگز کو ہرٹ کرتے ہیں, ان کے لیے ان کا اجر ان کے رب کے پاس, اور نہ خوف ہوگا ان پر اور نہ وہ غم زدہ ہوں گے. کائنڈ ورڈز یا ڈھنگ کی کوئی بات اور معافی مانگ لینا خیر ہے, بہتر ہے اس صدقے سے جس کے پیچھے تکلیف دی جا رہی ہو یا فیلنگز ہرٹ کی جا رہی ہوں, اور اللہ
الغنی الحلیم ہے، اللہ غنی حلیم ہے، اللہ بہت غنی اور حلم والا ہے۔ اے لوگوں جو ایمان لائے، نہیں تم برباد کرنا تمہارے صدقات کو احسان جتلا کر اور تکلیف یا دکھ پہنچا کر، اور اس شخص جیسے نہیں ہو جانا جو اپنے مال کو لوگوں کے دکھانے کے لیے خرچ کرتا ہے جبکہ اس کا ایمان نہ اللہ پر ہوتا ہے اور نہ یوم آخرت پر۔ اس کی مثال ایسی جیسے کوئی چٹان ہو جس پہ دھول پڑی ہوئی ہو اور تیز بارش آئے، دھول صاف ہو جائے اور وہ چٹان بھی صاف ہو کے رہ جائے۔ کچھ ہاتھ نہیں آیا اس میں سے جو انہوں نے کمانے کی کوشش کی، اور اللہ اس طرح کے نافرمان لوگوں کو راہ نہیں سوجھنے دیتا۔ پہلی آیت شریفہ میں پھر ایک تذکرہ ہے، جس طرح کے پچھلی آیت میں ایک تذکرہ تھا ایک شخص کا جس کا ایک ایسی آبادی سے گزر ہوا تھا جو برباد ہو کر اپنے چھتوں کے بل آندھی پڑی تھی، اور اس کو خیال ہوا کہ کس طرح اللہ تعالیٰ یہ تلک الایام نداولہا بین الناس کے تحت اس آبادی میں کس طرح زندگانی کی روح پھونکے گا۔ اس کو ایک مثال دی گئی۔ پھر یہاں حضرت ابراہیم کے تعلق سے ایک بات کہی گئی، حضرت ابراہیم کو بھی یہ ڈیمونسٹریشن دیا گیا۔ ترجمہ ہم کر چکے ہیں، اس پہ غور کرتے ہیں کہ یہ کیا بات ہے۔ حضرت ابراہیم نے ایک فرمائش کی تھی، ان کا ایمان تھا اور وہ ایمان ایسا کہ غیر متزلزل، اتنا رب تعالیٰ پہ بھروسہ، اتنا زیادہ توکل کہ جب زندہ وہ آگ میں ڈالے جا رہے تھے اس وقت بھی ان کے پیروں میں کوئی تزلزل نہیں آیا، ان کے عزم میں، ان کے حوصلے میں، اور ہر پوائنٹ پر وہ پورے اترے۔ رب تعالیٰ نے خود اسی سورۃ البقرہ میں ہم پڑھ بھی چکے ہیں اس سے پہلے کہ وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمُ رَبَّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا۔ رب تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو آزمائش میں ڈالا، ہر پوائنٹ پہ وہ پورے اترے، اور رب تعالیٰ نے فرمایا کہ انسانیت کا امام ہم تمہیں بناتے ہیں ابراہیم۔ اور انہی حضرت ابراہیم کے بارے میں فرمایا رب تعالیٰ نے وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا، حضرت ابراہیم کو اللہ نے اپنا دوست تجویز کیا۔ ان کو ایک ڈیمونسٹریشن دیا گیا کہ ان کے دل میں سوال اٹھا کہ اس کو دیکھا جائے کہ کس طرح رب تعالیٰ مردے میں حیات ڈالیں گے۔ رب تعالیٰ نے پوچھا ایمان نہیں ہے؟ ظاہر ہے کہ جو بات اور جو جواب دیا ہوگا حضرت ابراہیم نے اپنی عبدیت کی شان کے مطابق دیا ہوگا۔ قال بلا ولکن لیطمئن قلبی، میرے قلب کے اطمینان کی خاطر۔ رب تعالیٰ نے فرمایا قال فخذ اربعۃ من الطیر فصرهن الیک ثم اجعل علی کل جبل منهن جزءا ثم ادعهن یأتینک سعیا وعلم ان اللہ عزیز حکیم۔ چار پرندوں کو لے لو، ان کو سدھا لو، پھر ان کے پارٹ کر کے پہاڑ پہ رکھ لو، اور پھر ان کو کال کرو، اڑتے ہوئے تمہارے پاس چلے آئیں گے۔ یہ آیتیں جب اتر رہی تھیں اور صحابہ جو جنہوں نے ان آیتوں کو سنا اور ایمان لائے، اور پھر ایک سلسلہ چلتے رہا ایمان والوں کا کہ ان آیات بینات پر ان کا ایمان تھا۔ آج ہم اس دور میں بیٹھے ہیں جو سائنس میں آگے بڑھا ہوا ہے کسی قدر، اور ہمیں یہ پتا ہے کہ ان میں بھی گروپنگ ہے، جس کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے اس سے پہلے سورۃ الانعام میں 1450 سال پہلے کر دیا کہ پرندوں کے بھی گروپس ہوتے ہیں اور جانداروں کے بھی گروپ اللہ تعالیٰ نے ہمارے ہی طرح بنائے ہیں۔ رب تعالیٰ نے فرمایا 6 نمبر کی سورۃ الانعام میں 38 نمبر کی آیت میں وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا طَائِرٍ يَطِيرُ بِجَنَاحَيْهِ إِلَّا أُمَمٌ أَمْثَالُكُمْ مَا فَرَّطْنَا فِي الْكِتَابِ مِنْ شَيْءٍ ثُمَّ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يُحْشَرُونَ۔ زمین میں کوئی موونگ کریچر ایسا نہیں، اور نہ کوئی پرندہ جو اپنے دونوں پروں پہ اڑتا ہو، مگر ان کا بھی گروپس ہیں ان کے، تم انسانوں کی طرح، اور ہم نے کسی چیز کو چھوڑا نہیں ہے ریکارڈ میں درج کرنے سے، اور پھر ان سب کو بھی ان کے رب کے سامنے گیدر کر لیا جائے گا۔ ان میں بھی گروپنگ ہے، اور اب ہم انسانوں میں بھی دیکھتے ہیں ہمارے اپنے گروپ، اور اس کی یونیکنیس اس طرح سے ہے کہ ایک انسان کا سیل کسی دوسرے انسان سے کبھی نہیں ملتا،
اس کے فنگر پرنٹس بھی نہیں ملتے، اس کی ہر شے یونیک اللہ نے بنائی ہے، صرف ایک انسان شکل بھی اس کو یونیک دی، فنگر پرنٹس بھی اس کو یونیک دیے، جس کے جو بنا دیے، پھر کبھی کسی کے نہیں بنائے، نہ پہلے کبھی بنائے نہ بعد میں کبھی بنائے جانے والے۔ یہ اس کی صنائی ہے، یہ اس کی قدرت ہے، وہ خلاق علیم ہے، ایسے تخلیق کرتا ہے کہ اس کی مثال نہیں دی جا سکتی۔ اور پھر ہمیں یہ بھی معلوم ہے کہ فورین باڈی کبھی ایکسیپٹ ہو نہیں پاتی، بہت کچھ کوششیں کی جاتی ہیں، سائنس آگے بڑھی ہے، تھوڑی بہت آگے بڑھی ہے، اور میڈیکل سائنس آگے بڑھی ہے، پارٹس چینج کیے جاتے ہیں، لیکن اس کا ایکسیپٹنس ریٹ اتنا پور ہے۔ بہت کلوز رشتہ داری میں کوئی چیز کی ڈونیشن ہو، لائک کڈنی یا اور کوئی شے، لیکن اس کا ایکسیپٹنس ریٹ اتنا پور ہے کہ جو سیل اللہ تعالیٰ نے بنا دیا، وہ سیل دوسرے سیل سے میچ نہیں ہوتے۔ بہت کلوز میں جڑواں کوئی ہو، یا پھر بہت قریب کے بھائی اور بہن ہو، اور کوئی بہت کسی پرسنٹیج تک کے وہ میچ ہوتی ہو، 90% یا اس سے زیادہ میچنگ ہو، 100% تو میچ ہے ہی نہیں کہیں، خون اور بلڈ میچ نہیں ہوتا ایک دوسرے سے، تو سیل کہاں سے ہوں گے؟ ہر چیز کو اللہ نے یونیک بنائی ہے۔ اور پھر یہ پارٹس رکھ دیے جائیں پرندوں کے، جن کی گروپنگ ہماری ہی طرح ہے، اور اللہ کو کچھ بھی بعید نہیں اور کچھ بھی مشکل نہیں، وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ اور جب ان کو کال کیا جائے تو جس طرح حضرت ابراہیم نے دیکھا اس نظارے کو، ہم تھوڑا بہت تو سمجھ سکتے ہیں کہ سیل دوسرے سیل سے ملتا نہیں ہے، ان سارے جانوروں کے علیحدہ علیحدہ سیل ہیں۔ یہ جو کچھ بھی ابھی کوششیں کی جا رہی ہیں، اس کی بھی حالت یہ ہے کہ دنیا کے لیے فائدہ مند نہیں ثابت ہوگا، بلکہ یہ کلونی وغیرہ جو دکھائی دے رہی ہے، اس کے مضر اثرات سامنے آنے کا اتنا خدشہ ہے کہ بڑے بڑے لوگوں نے اس کے خلاف کہا ہے کہ یہ کوششیں نہیں کی جائیں۔ یہ اللہ کی تخلیق میں، اللہ کی صنائی میں، اللہ کے کریشن سسٹم کے اندر میں دخل در معقولات ہیں، اور یہ اس کا انجام بہت خراب نکلنے کا ڈر ہے۔ اللہ تعالی ہدایت دے ہم کو اور ہمارے سائنسدانوں کو، وہ احساس کریں رب تعالیٰ کی قدرتوں کا، اور اس سسٹم میں اندر چھیڑ چھاڑ کرنے کی کوشش نہ کریں۔ سورہ نساء میں یہ تذکرہ بھی آیا ہوا ہے، اور ان ساری چیزوں کے تعلق سے ایک تبصرہ بھی آیا ہوا ہے، انشاءاللہ جب وہاں پہنچیں گے تو اس پر غور کریں گے۔ اب آگے سے جو مضمون شروع ہوتا ہے، یہ طویل مضمون ہوگا، اور اس میں انفاق فی سبیل اللہ کا تذکرہ کیا گیا ہے۔ اللہ کی رضا کی خاطر انسان اپنے مال میں سے دوسروں کو دے، ضرورت مندوں کو دے۔ اس کو تھوڑا سمجھنے کی ضرورت ہے، اس زمین پر زندگی گزارنے کی جو وائٹل نیڈز ہیں، جو انتہائی وائٹل ہیں، اس کے بغیر زندگی گزر نہیں سکتی، جیسے کہ بارش کا پانی ہے، آکسیجن ہے، سورج کی روشنی ہے، وغیرہ ذالک، یہ جو نعمتیں ہیں، یہ اللہ تعالیٰ نے سارے انسانوں کے لیے یکساں فراہم کی ہیں۔ اس میں میں اگر خود ہوں اور 6 ٹریلین ہوں، یا اس سے بھی زیادہ انسان دنیا میں اربوں کھربوں بستے ہوں، لیکن اس میں ان ساری چیزوں میں، سورج کی روشنی سے لے کر آکسیجن میں، یا ان نعمتوں کے اندر میرا حصہ اتنے کروڑوں اور اتنے ٹریلین اینڈ ملین کے بٹے ایک ہوگا، اتنے ملین اینڈ ٹریلینز کے اپون ایک حصہ میرا ہے۔ لیکن کچھ چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے اپنے کچھ بندوں کو نوازا ہے، جس میں مال اور دولت بھی ہو سکتی ہے، جذبات بھی ہو سکتے ہیں، محبتیں بھی ہو سکتی ہیں، شفقتیں بھی ہو سکتی ہیں، علم بھی ہو سکتا ہے، حکمت بھی ہو سکتی ہے، سب کے سب اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ ہیں، اور ان میں بعض کو دیا ہے، بعض کو کم دیا، بعض کو زیادہ دیا، اور یہ اللہ کی قدرت ہے۔ پر یہ دیا ہے اس نے، وہ کیا شے ہے اس کو بھی دیکھنا بہت ضروری ہے۔ کسی کو مال اور دولت زیادہ دیا ہے تو وہ یہ نہ سمجھے کہ کسی اور وجہ سے دیا گیا ہو، بلکہ اس کو ہمیشہ یہ خیال رہنا چاہیے کہ اس دنیا میں اگر کسی کو سب سے زیادہ اللہ نے نوازا تھا مال اور دولت اور سلطنت اور بادشاہ سے، تو وہ تھے حضرت سلیمان علیہ السلام۔ اور جب ان کی دعا قبول ہوئی اور اللہ نے ان کو ایسی بادشاہت دی کہ اس کے بعد کسی کو وہ دینے والا نہیں، کیونکہ انہوں نے دعا ہی کی تھی رب اغفر لی وہب لی ملک لا ینبغی لاحد من بعدی انک انت الوہاب، اللہ مجھے میری مغفرت فرما دیجئے
اور مجھ کو ایسی بادشاہت دیجئے کہ مجھے میرے بعد کسی کو دینا ہو. دینے والی ذات الوہاب ذات تو آپ ہی کی ہے. اللہ نے خوب خوب نوازا, جب نوازا تو انہوں نے, ان کے جذبات کیا تھے؟ ان کے جذبات یہ تھے کہ قال ھذا من فضل ربی لیبلونی اشکر ام اکفر. ہم اس آیت کا ایک چھوٹا سا حصہ تو لے لیتے ہیں اور اس کا استعمال بھی کرتے ہیں کہ ھذا من فضل ربی, یہ میرے رب کا فضل ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ میرے رب کا فضل ضرور ہے, لیکن یہ فضل ہوا کیوں ہے؟ حضرت سلیمان سے پوچھا جائے تو حضرت سلیمان کا قول ہمیں کتاب اللہ میں ملے گا کہ انہوں نے کہا ھذا من فضل ربی لیبلونی اشکر ام اکفر. یہ جو فضل اور کرم میرے رب کا ہے, اس کے ذریعے وہ مجھے ٹیسٹ لے رہا ہے کہ میں شکر گزاری والے عمل کرتا ہوں یا ناشکری والے عمل کرتا ہوں. کسی کے پاس کوئی چیز اللہ تعالیٰ نے دی ہو تو وہ اس کا ایک ٹیسٹ ہوا کرتا ہے, اس کو ہمیشہ خیال رکھا جائے. اب جو چیزیں ہم کو دے رکھی ہیں, مجھے دے رکھی ہیں, آپ کو دے رکھی ہیں, اس میں سوچنا ہوگا کہ اس کی مخلوق کے کیا حقوق ہم پر نکلتے ہیں. حقوق کے بارے میں فرمایا کہ للسائل والمحروم. ایمان والے کا معاملہ یہ ہے کہ اس کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ سائل, مانگنے والے کے مجھ پر کیا حق نکلتے ہیں, اور محروم جو وہ چیزیں جو میرے پاس ہیں, دوسرے اس سے محروم ہوں, ان کا بھی مجھ پر حق بنتا ہے, اور اس حق کو میں ادا نہیں کروں گا تو ظاہر ہے کہ اللہ کو ناراض کروں گا. یہاں سے یہ مضمون شروع ہوتا ہے. تمہیدن نے ایک بات کہہ دی, رب تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مثال ان لوگوں کی جو اپنے مال اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں, جیسے کہ ایک دانہ جس سے سات بالیاں اگیں اور ہر بالی میں ہو سو سو دانے. اس طرح سے ایک ہی نیکی کے 700 گنا کا تذکرہ فرمایا, اور یہاں بس نہیں ہے. یہ شان ہے اللہ رب العالمین کی. یہ تو صرف مثال دے کے سمجھایا کہ ایک کو اتنا ملٹیپلائی کیا جا رہا ہے, جبکہ فرمایا کہ واللہ یضاعف لمن یشاء, اس سے بھی زیادہ اللہ ملٹیپلائی کرتے ہی رہے جس کے لیے جتنا چاہے. واللہ واسع علیم. مگر معاملہ کیا ہونا چاہیے؟ ینفقون اموالہم فی سبیل اللہ, اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے, اس کی رضا کے لیے اللہ کی راستے میں وہ خرچ کرے دوسروں پر. اس کی مثال یہ دی گئی جس کو ہم ثواب کہتے ہیں کہ اتنے گنا اس کا ثواب ہے, لیکن وہ ہونا چاہیے سبیل اللہ. یہی تذکرہ ہمیں آگے ملے گا کہ کس طرح ہمیں چیک لگانے ہیں اپنے جذبات پر, اپنے خیالات کو صحیح کرنا ہے, اپنے کردار کو لائن پر لانا ہے, ڈیریلمنٹ نہیں ہونا چاہیے ہمارا. اور اس کے بعد میں وہ پوائنٹس بتائے کہ کہاں ڈیریل ہو سکتا ہے. الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ ثم لا یتبعون ما انفقوا منا ولا اذى لهم اجرهم عند ربهم ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون. وہ لوگ جو خرچ کرتے ہیں, جو کانٹریبیوٹ کرتے ہیں دوسروں کو, اللہ کی رضا کے خاطر اپنے مال کو دیتے ہیں, خرچ کرتے ہیں, ثم لا یتبعون ما انفقوا منا ولا اذى, اس جو صدقات دے رہے ہوں, جو کچھ وہ دوسروں کی ہیلپ کر رہے ہیں کسی بھی طرح کی, اس کو فالو, اس کے فالو میں من نہ آئے, احسان جتلانے والی بات. دیا کس کا تھا؟ مال کس کا تھا؟ یہ مال خود ہمارا تھا. کیا لے کر ہم آئے ہیں اس دنیا میں اور کیا لے کر ہم اس دنیا سے جانے والے ہیں, سب کو معلوم ہے. بار بار یہ ڈائلاگ بولے جاتے ہیں, خصوصاً کسی میت میں تو بالکل بولا جاتا ہے, لیکن بھول جاتے ہیں ہم قبرستان سے باہر نکلتے ہی. یہ میرا ہے, یہ میرا ہے, یہ میرا ہے, میرا کیا ہے یہاں, میں کیا لے کر آیا تھا؟ جو کچھ ہے اللہ کی عطا اور بخشش ہے, میرا تو ہے ہی نہیں, میں اس کا ٹرسٹی بنایا گیا ہوں. اس لیے کہ رب تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وَنَرِثُهُ مَا يَقُولُ وَيَأْتِينَا فَرْدًا. یہ انسانیت کا ہر ہر شخص کہتا ہے کہ یہ میرا ہے, میرا ہے, میرا ہے. وہ گزر جاتا ہے تو اس کے وارث آ جاتے ہیں, وہ گزرتے ہیں ان کے وارث آتے ہیں, اور سب کے سب جس دن گزر جائیں گے قیامت کے دن, رب تعالیٰ فرماتے ہیں وَنَرِثُهُ مَا يَقُولُ, یہ اپنے اپنا کہتا ہے کہ میرا میرا ہے, ساری چیزوں کا وارث میں ہو جاؤں گا. وَيَأْتِينَا فَرْدًا, اور خالی ہاتھ, بیرن ہینڈ, اکیلے اکیلے میرے سامنے آنا ہو. یہ کچھ ہماری حقیقتیں ہیں, جو پوزیشنز ہمارے پاس ہیں, جو مال ہمارے پاس ہے, اس کی وقت اتنی ہے.
अब ये जो हमने लगाया, जो कुछ कंट्रीब्यूट किया, जो कुछ हमारी चैरिटीज हैं, उसमें ये ख्याल रखा जाए एहसान किसी पे न जतलाया जाए। और इसका बेस्ट तरीका ये है कि अपने आप को देखा जाए कि कहीं ऐसा तो नहीं कि उसकी जगह अल्लाह मुझे कर दे और मेरी जगह वो आ जाए, उस वक्त क्या होगा। ये तो हाथ फैलाना किसी के लिए कि किसी ने किसी के सामने हाथ फैलाया हो, ये बात उल्टी भी तो हो सकती है, कभी मैं मजबूर हो जाऊं किसी के सामने हाथ फैलाने के लिए। ये ख्याल में हो कि एहसान न जतलाए, वला अजा, अजा कहते हैं ईजा, तकलीफ, हर्ट को, फीलिंग्स को हर्ट न किया जाए। देना न देना हमारे हाथ में है, लेकिन एहसान भी न जतलाया जाए और तकलीफ भी न पहुंचाई जाए। तब ये शर्त अगर पूरी होती है तो लहुम अजरहुम मिंद रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, ऐसे लोगों का अजर होगा कौन सा, वो एक का 700 या उससे भी ज्यादा जितना अल्लाह ताला करे। 700 तो एक तमसील है, 700 करोड़ गुना भी वो दे सकता है एक ही शय का। लेकिन ये दो आइटम का खास ख्याल रखना है कि मन एहसान भी न जतलाया जाए और सामने वाले की फीलिंग को भी हर्ट ना किया जाए। और आगे हमको बताया कि इसको कैसे चेक कर सकते हैं, हम कैसे इसके ऊपर में काबू पा सकते हैं। قَوْلٌ مَعْرُوفٌ وَمَغْفِرَةٌ خَيْرٌ مِّن صَدَقَةٍ يَتْبَعُهَا أَذَى وَاللَّهُ غَنِيٌّ حَلِيمٌ, کوئی ڈھنگ کی بات, کوئی kind words ہو کچھ, اور مغفرت, معافی مانگ لو, یہ بہتر ہے اس صدقے سے جس کے پیچھے کسی کی دل کو دکھایا جا رہا ہو۔ یہ بتا دیا ہمیں, دینا نہ دینا ہمارا کام ہے, دے اگر دیا ہے تو اب یہ جو اللہ کی راہ میں دے دیا اس کو خراب نہیں کر سکتے, اور خراب کریں گے تو کیا مثال بنے گی, اس کو آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں۔ یہ دو آئٹم اس کو خراب کرتے ہیں, تیسری ایک آئٹم کا اور بھی ذکر ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذی, اے ایمان والو اپنے صدقات کو فضول نہ ہونے دینا, باطل نہ ہونے دینا, اس کے پیچھے کسی کی فیلنگز کو ہرٹ کر کے اپنے صدقات کو زیرو مت ہونے دینا, ثواب کے اعتبار سے زیرو ہو جائیں گے۔ ایک تو یہ آئٹم کہ ازا اور ایزا اور تکلیف اور ہرٹ نہ پہنچائی جائے, اور دوسری آئٹم فرمائی کَلَّذِي يُنفِقُ مَالَهُ رِيَاءَ النَّاسِ, اور اس آدمی جیسے نہ ہونا جو اپنا مال خرچ کرتا ہے یا کنٹریبیوٹ کرتا ہے انسانوں کو دکھانے کے لیے۔ یہ کیفیت اس کی ہوتی ہے کہ اس کا نام ہو, لوگوں کو پتا چلے کہ کتنے سخی ہیں, کتنے دریا دل ہیں۔ یہ اگر جذبہ ہے تو یہی پیمنٹ مل جائے گا, اخباروں میں نام بھی آ سکتا ہے, چرچے بھی ہو سکتے ہیں, پھول ہار بھی لوگ پہنا دیں, لیکن اجر اور ثواب اس میں نہیں ہے۔ انسانوں کے دکھاوے کے لیے کوئی بھی عمل اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں, ہر عمل کے پیچھے اس کا جذبہ کیا ہوتا ہے۔ بخاری شریف کی سب سے پہلی حدیث ہے کہ الاعمال بالنیات, اعمال کا سارا دار و مدار نیت پہ ہوتا ہے, نیت انسان کے اندر ہوتی ہے کہ اس کا ٹارگیٹ کیا ہے۔ دنیا اس کے ٹارگیٹ ہے تو اس کو پیمنٹ مل جائے گا, لیکن آخرت اگر اس کا ٹارگیٹ ہے تو جو پیمنٹ ملنے والا ہے وہ کئی گنا ملٹیپل ہو کے ملنے والا ہے۔ اور اس میں ریا الناس میں یہ باطل ہو جائے گا, وین چلا جائے گا, بیکار چلا جائے گا۔ کَلَّذِي يُنفِقُ مَالَهُ رِيَاءَ النَّاسِ وَلَا يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ, اس کا ایمان نہیں ہے کہ اللہ سے یہ حاصل کرے گا آخرت, آخر دن پر, یوم آخرت میں۔ اس کو یہ جو انویسٹمنٹ کیا ہے یا خرچ کیا ہے اس کا ریٹرن اس کو وہاں کا ٹارگیٹ نہیں ہے, یہاں کا ٹارگیٹ ہے, ویسے تم نے نہیں بن جانا۔ پھر اگر ویسا ہو گیا تو اس کی مثال اس طرح بیان فرمائی, فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ صَفْوَانٍ عَلَيْهِ تُرَابٌ فَأَصَابَهُ وَابِلٌ فَتَرَكَهُ صَلْدًا, یہ کر دے وہ لاکھوں ہوں کروڑوں ہوں فرق نہیں پڑتا, اس کی مثال ایسی ہے کہ جیسے کسی چٹان پہ دھول ہو اور بارش زور کی پڑے, دھول صاف ہو جائے اور چٹان بھی صاف ہو جائے, سارا کا سارا عکارت چلا جائے۔ ایسا نہ کرنا, کسی سائل اور محروم کو جو بھی مدد کی ہے یا چیریٹیز میں جو بھی کام کیے ہیں اس میں ریا الناس نہیں ہو, اور دوسری چیز فیلنگز کو ہرٹ نہ کیا جائے۔ ان چیزوں کے لیے ہم چند آیتوں کو اور دیکھتے ہیں۔ سورۃ الدہر میں ایک مضمون ہمیں ملتا ہے اسی طرح کا,
ایمان والوں کی کیفیت بتائی جا رہی ہے کہ یوفون بالنظر ویخافون یومن کان شرہ مستطیرا، مومنوں کی شان یہ کہ اپنے کمٹمنٹس کو پورا کرتے ہیں اور اس دن سے لرستے رہتے ہیں کہ جس کا شر کافی پھیلا ہوا ہوگا اور وہ ایک میگا ایونٹ ہوگا اس کائنات پہ۔ وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا، اور وہ فیڈ کرتے ہیں، کھانا کھلاتے ہیں، عَلَى حُبِّهِ اللہ کی محبت میں، اس کی محبت میں نہیں، وہ کوئی بھی ہو سکتا، اللہ کی محبت میں کھانا کھلاتے ہیں، مسکین کو، ہیو ناٹس کو، یتیم کو یا پھنسے ہوئے قیدیوں کو، کوئی گردن اس کی پھنس گئی ہو کسی پریشانی میں، چاہے پھر وہ ہیو ناٹس کی شکل میں جائے، چاہے وہ غربت کی شکل میں جائے، ان کو خیال رہتا ہے کہ جو میں کھائے جا رہا ہوں اور میرے گھر میں جو پک رہا ہے، میرے ہی پڑوس میں کہیں فاقے بھی ہو رہے ہیں، وہ اس کا پورا خیال رکھے کہ اس انسانیت کو جس کو اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم کا کنبہ فرمایا ہے، اس کنبے اور قبیلے کو، اس کو جتنا ہو سکے، جتنی اس کی کیپیسٹی ہو، فتق اللہ مستطاعتم، اللہ سے ڈر ڈر کر جیو اور اپنی استطاعت کے مطابق کام کرتے رہو، اس کی استطاعت کے مطابق ہمیشہ وہ خیال رہے۔ حدیث شریف میں بھی ہمیں بہت مضامین اس کے تعلق سے ملتے ہیں، یہاں فرمایا سورۃ الدہر میں کہ اللہ کی محبت میں مسکین اور یتیم اور اسیر ان کے کھانے کا انتظام کرتے ہیں اور ان کا جذبہ یہ ہوتا ہے کہ انما نطعمکم لوجہ اللہ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا، در حقیقت ان کا جذبہ یہ ہوتا ہے کہ در حقیقت ہم ان کو جو کھانا کھلا رہے ہیں، فیڈ کر رہے ہیں، یہ تو اللہ کی رحمت کو متوجہ کرنے کی خاطر، اور ہم تو ان سے ریوارڈ میں، بدلے میں، واپسی میں کچھ چاہتے بھی نہیں، نہ ان کے تھینکس کی بھی ہمیں فکر ہے، وہ ہم کو تھینکس کہے یا نہ کہے، لیکن ہمیں تو ہمارے رب سے لینا ہے، اتنا بھی نہیں ہم کو کہ وہ ہم کو تھینک یو کہے یا نہ کہے، ہو سکتا ہے کہ غصہ بھی ہو جائے ہم پر، اس سے بھی ہمیں فرق نہیں پڑنا چاہیے، ہمارا ٹارگیٹ صرف ہمارے رب کی رضا ہو۔ انا نخاف من ربنا یوماً عبوساً قمطریرا، دراصل ہمیں تو یہ خوف ہے کہ اس دن ہمارا کیا ہوگا جس دن اللہ کے سامنے ہم کھڑے کر دیے جائیں گے، اور وہاں پھر یہی ہوگا کہ جو اس دنیا میں کیا ہے اسی کو، جو یہاں بویا ہے اس کو کاٹنا ہے، وہاں بونے کی اب ضرورت نہیں، وہاں کچھ بویا نہیں جا سکے گا، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم واپس آئیں اس مضمون کی طرف اور ایسی ہمارے صدقات کو باطل نہ ہونے دیں اور بیکار نہ ہونے دیں کہ وہ کسی چٹان کی طرح صاف ہو جائے۔ اور رب تعالیٰ فرماتے ہیں کہ لا یقدرون علی شیء مما کسبوا، جو کچھ انہوں نے حاصل کرنے کے لیے اللہ سے حاصل کرنا ہو یا جو جذبہ ہو ان کا، اس پر قدرت نہیں رہی، اس لیے کہ انہوں نے اپنے ہاتھوں اس جذبے کو مار ڈالا۔ ہماری نیت کا اخلاص اس وقت ضروری ہے، وہ جو حدیث شریف ہم نے سنائی وہ ضروری ہے کہ ہمارا ایٹیٹیوڈ کس طرح ہونا چاہیے، ہمارا ٹارگیٹ کیا ہونا چاہیے، کیا ہم لوگوں کو خوش کرنے کے لیے کر رہے ہیں، کہ کیا ہم اپنی ناموری کے لیے کر رہے ہیں، کیا ہم لوگوں کو دکھانے کے لیے کر رہے ہیں، یا ان ساری چیزوں سے اوپر اٹھ کر جو کچھ ہم کر رہے ہیں صرف اور صرف ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا رب ہم سے راضی ہو جائے۔ اور پھر اس دن جس دن ساری انسانیت کھڑے ہوگی اور اللہ کے سامنے جس وقت ہم کو سب سے زیادہ ضرورت ہوگی، اس وقت ہمارا رب ہم کو انعام اور اکرام کی ہم پر بارش کرے اور ہماری مغفرت فرما دے، جہنم کی آگ سے ہمیں بچا لے، ہمارے سیئات کو معاف فرما دے، ہمارے کبائر اور صغائر گناہ کو معاف فرما دے، ہماری زیادتیوں کو معاف فرما دے، قبول فرما لے اللہ ہم سے ہمارے صدقات کو، اور ہم کوشش یہ کریں کہ جو ان آیات بینات میں ہمیں ڈائریکشن دیے گئے ہیں اسی اعتبار پر، اسی انداز سے ہمارا کیریکٹر بننا چاہیے، ہمارے خیالات بننے چاہیے، ہمارے جذبات بھی ایسے ہوں، پھر انشاءاللہ ہم امید لگا سکتے ہیں ہمارے رب سے کہ آخرت میں جب ہمارا حشر برپا ہوگا ہمارا رب ہمیں ہماری ایک چیز کے لیے، ایک آئٹم کے لیے اتنا ملٹیپل کر کے عنایت فرمائے گا۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، وصلی اللہ علی النبی الکریم، برحمتک یا ارحم الراحمین۔